بسم الله الرحمن الرحيم. मैं एक छोटी सी दुआ आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ और उम्मीद है कि आप उसको याद भी कर लेंगे और आपको बल्कि याद होगी, मुझे उम्मीद है. अल्हम्दुलिल्लाह الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. بندہ کھانا اپنی ضرورت میں کو کھاتا ہے اور دل لگا کے کھاتا ہے, سیر ہو کے کھاتا ہے. کھاتا وہ کھانا ہے, کرتا اپنی ضرورت پوری ہے. بعد میں یہ دعا پڑھ لے, حدیث میں آتا ہے اس کے جتنے بھی زندگی کے گناہ ہیں وہ بھی معاف ہو جائیں گے.